ناظرین پروگرام دی اکانومسٹ آر میں خوش آمدید. ہمارے پاس جو مہمان تشریف فرما ہے, جہاں گوادر کا نام ہے وہاں کرنل مقبول آفریدی صاحب کا نام جگہ ہے. تو کیا گوادر سے کوئی اس طرح کی فیسلٹی ہے کہ ہم اس کو اس مقصد کے لیے استعمال کر سکیں جسے شپنگ لینگویج میں کہتے ہیں ٹرانس شپمنٹ ہب؟ جو مہاتر محمد صاحب آئے تھے وہ بھی $1 بلین کی بات کر رہے ہیں, تو ہم بھی تو فارس سے کتنا دور ہیں, فارس کے ساتھ تو ہم فارس والے بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں. تو یہ بہت اچھا ایک ٹرانس شپمنٹ ہب گوادر بن سکتا ہے. سی پیک میں بھی کوئی اس طرح کا بین الاقوامی مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ وجود میں لایا جائے جو یہ تمام فوائد کو دنیا کے سامنے لے کر آئے؟ چائنا کو اگر سپر پاور بننا ہے, جو کہ اکنامک پاور بننے جا رہا ہے, وہ جب تک گوادر میں اس کو ایکسس نہیں ملے گا, سپر پاور یا اکنامک پاور یا ملٹی پولر پاور نہیں بن سکتا ہے.